बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नॉलेज ट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। तारीख़ इस्लाम सीरीज़ की नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो हालात व वाक़यात बयान कर रहे हैं उसमें तामीर काबा का जिक्र करेंगे, आब ज़मज़म के जारी होने का भी जिक्र करेंगे और इसके अलावा हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की विलादत के बारे में भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद मालूमाती वीडियोस पहुंचती रहें। तो वीवर्स, पिछली वीडियो में हमने यहाँ तक जिक्र किया था कि हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर मक्के के बेआबो गया चटियल मैदान में ठहर गई थीं। चुनांचा उसके बाद ये हुआ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस कदर पानी और खाने पीने की अशिया उनको देकर गए थे वो सब ख़त्म हो गई और जनाब हाजरा का दूध भी खुश्क हो गया। माँ बेटे पर प्यास का गलबा हुआ और ये आलम हो गया कि हज़रत हाजरा बेटे की हालत देख ना पाईं। वो इंतहाई परेशान हुई और इधर उधर भागने लगीं और पानी की तलाश में कभी कोहे सफ़ा पर जातीं, कभी कोहे मरवा पे जातीं और किसी आबादी को ढूंढने की कोशिश करतीं ताकि किसी भी तरीके से पानी मिल सके और वो बच्चे की प्यास बुझा पाएँ। जब इनको कोहे सफ़ा पर पत्थरों के सिवा कुछ नज़र ना आया तो फ़ौरन वापस आईं और बच्चे पर एक निगाह डाली कि बच्चे की हालत कैसी है। इसके बाद वो कोहे मरवा की तरफ भागीं, वहाँ पर पानी को तलाश किया लेकिन नाकाम रहीं। वो पानी की तलाश में दौड़ तो रही थीं लेकिन ये फ़िक्र भी दामनगीर थी कि कहीं मेरे बच्चे को कोई जंगली जानवर नुकसान ना पहुँचा दे। इसीलिए वो कुछ दूर जाती थीं और फिर वापस आ जाती थीं। गर्ज़ ये कि वो बेइंतहा बेताब रहीं कि अचानक इसी दौरान कुछ आवाज़ें आपके कान में आईं मगर कोई दिखाई ना दिया। आप कोहे मरवा से वापस आ रही थीं कि आपको इस मकाम पर एक तरफ शेर की आवाज़ महसूस हुई जिस जगह हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर एड़ियाँ रगड़ रहे थे। जनाब हाजरा इस आवाज़ से बेहद घबराईं और दामन समेटकर निहायत बेताबी में बच्चे की तरफ दौड़ीं। वहाँ पहुँचकर कुदरत खुदा का तमाशा देखा। उन्होंने देखा कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जिस जगह एड़ियाँ रगड़ रहे थे उस जगह से एक पानी का चश्मा उबल रहा है। जनाब हाजरा ये देखकर शुक्र खुदा बजा लाईं। एक रिवायत में है कि जनाब हाजरा चूँकि पानी की तलाश में सफ़ा और मरवा की तरफ 7 मरतबा दौड़ी थीं, इसीलिए हज के मौके पर 7 मरतबा सही वाजिब करार दी गई है। एक और रिवायत में है कि जब जनाब हाजरा सैराब हो गईं और बच्चे को पानी पिला लिया तो अपने मकाम से उठकर चश्मे के करीब आईं और अपना मशकीज़ा भरना चाहा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि पानी भरने की ज़रूरत नहीं है, ये पानी हमेशा रहेगा। फिर उन्होंने मिट्टी और कंकरी के ज़रिए से पानी को घेर लिया। बज़ाहिर इनका ख्याल ये था कि बहकर पानी ज़ाया ना हो, लेकिन दर हकीकत इनके घेर देने से पानी बुनियादी तौर पर कुएं में ही महदूद रह गया, वरना बहुत बड़ा दरिया बनकर दुनिया को सैराब करता। जनाब हाजरा अभी चश्मे के करीब ही खड़ी थीं कि उनके कानों में ये आवाज़ आई, ए हाजरा, पानी का ये चश्मा तेरे फ़र्जंद इस्माईल के लिए जारी किया गया है। तेरा ये फ़र्जंद मनसब नबूवत पर फाइज होगा और ये इस वक्त भी नबी है। ए हाजरा, ये अपने बाप के हमरा मेरा घर यानी काबा बनाएगा। ये सुनकर जनाब हाजरा की सारी तकलीफ़ें दूर हो गईं और वो खुश और मसरूर हो गईं। मौरखीन का बयान है कि जब आब ज़मज़म सतह अर्ज़ पर नुमाया हुआ तो उसकी वजह से परिंदे भी हवा में परवाज़ करने लगे, वरना इससे कबल इस खुश्क वादी से परिंदे भी नहीं गुजरते थे। इन तायरों के मंडलाने से अरब के दीगर कबाइल को जो आसपास मौजूद थे उनको मालूम हो गया कि इस सरजमीन पर पानी ज़रूर है। चुनांचा कबीला बनी जरहम जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बनी अमाम थे, जब मक्के की जानिब बसिलसिले तजारत शाम जाने लगे तो उनकी नज़र खिलाफ मामूल उड़ते हुए तायरों पर पड़ी तो उन्होंने चंद आदमियों को तहकीक के लिए भेजा। जब वो उस मकाम पर पहुँचे जिसकी बलाई फ़िज़ा में तायर उड़ रहे थे तो देखा कि एक नौजवान औरत एक बच्चे को लिए हुए बैठी है। उन्होंने पूछा कि तुम कौन हो, आया इंसानों में से हो या जिनों में से हो? जनाब हाजरा ने सारा माजरा कह सुनाया तो उन्होंने पूछा कि इस पानी का मालिक तुम दोनों के अलावा कोई और भी है? जनाब हाजरा ने फरमाया नहीं। बहरहाल इन लोगों ने पानी को चखा, निहायत शीनी पाया, इजाज़त क़याम मांगी। जनाब हाजरा ने उन्हें वहाँ ठहरने की इजाज़त दे दी। इसके बाद वो लोग वापस गए और अपने कबाइल यमन से ले आए। यमन से जो कबाइल आए वो 2 थे, बनी जरहम और कतूरा। बनी जरहम के सरदार का नाम मसाज बिन उमर और कतूरा का सरदार समूह बिन आमिर था। चुनांचा मक्के में ये आकर आबाद हो गए और मक्के की आबादी बढ़ना शुरू हुई। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम इन्हीं लोगों में पले बढ़े। उन्होंने अरबी ज़बान सीखी, उन्हीं में परवान चढ़े।
بلوغت تک پہنچے اور انہی میں شادیاں کیں اور صاحب اولاد بنے۔ جناب حاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وادی غیر ذی زرع میں چھوڑ کر جانے کے 1 سال بعد جبکہ حضرت اسماعیل کی عمر 3 سال کی ہوئی اور جبرائیل نے ان لوگوں کے حالات سے ابراہیم کو باخبر کیا تو ان کے دل میں ان سے دوبارہ ملاقات کا شوق بھڑکا۔ چنانچہ انہوں نے جناب سارہ سے کہا کہ میں مکہ معظمہ جاتا ہوں تاکہ حضرت اسماعیل کو دیکھوں کہ وہ کس حال میں ہیں۔ جناب سارہ نے بروایت طبی اجازت دی، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ قسم بھی دے دی کہ تم اپنی سواری سے اترو گے نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسے منظور کر کے روانہ ہوئے اور 5 دن تک سفر کرتے ہوئے مکے پہنچے۔ وہاں حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل سے ملاقات کی اور اپنی خوشی کا اظہار کیا۔ جب حضرت حاجرہ نے ابراہیم کو آتے ہوئے دیکھا تو ان کی بانچھیں کھل گئیں اور یہ ان کے استقبال کے لیے بڑھیں اور بڑی مسرت کے ساتھ انہیں اپنے گھر لائیں۔ پھر درخواست کی کہ آپ اپنی سواری سے اتریں تو میں آپ کا سر مبارک دھلوا دوں۔ انہوں نے فرمایا کہ میں سارہ سے عہد کر کے آیا ہوں کہ میں اپنی سواری سے نہ اتروں گا، چنانچہ میں خلاف عہد نہیں کر سکتا۔ یہ سن کر جناب حاجرہ نے ایک جانب ایک پتھر لا کر رکھا۔ حضرت ابراہیم نے اس پر اپنا پیر ٹیک کر سر ایک طرف کر دیا، پھر انہوں نے دوسری جانب پتھر رکھا۔ اس طرح نصف سر 2 بار کر کے دھو دیا۔ جس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پاؤں رکھے تھے اور اس پر نقش قدم ابھر آئے تھے، وہی بعد میں مقام ابراہیم قرار پایا جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ مقام ابراہیم وہ پتھر ہے جس پر خانہ کعبہ بنانے کے موقع پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے قدم مبارک رکھے تھے، اور ایک روایت میں ہے کہ اسماعیل علیہ السلام کی دوسری بیوی نے حضرت ابراہیم کا سر دھلایا تھا اور اس موقع پر انہوں نے پتھر پر قدم رکھے تھے اور نقش ابھرا تھا، وہی مقام ابراہیم ہے۔ اب بات کرتے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت کی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام جب 5 برس کے ہوئے تو بدن سارہ سے بھی اولاد ہو گئی اور حضرت اسحاق پیدا ہوئے۔ مورخین کا بیان ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جناب سارہ اپنے وطن میں ایام گزار رہے تھے کہ خدا نے جناب سارہ کی تمنا کے مطابق ایسی صورت میں جبکہ بروایت یعقوبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال کی تھی اور جناب سارہ کی عمر 90 سال کی تھی، خدا نے حضرت جبرائیل کے ذریعے سے تولید کی بشارت دی اور اس بشارت کے ساتھ ہی ساتھ وہ خائزہ بھی ہو گئیں۔ ان دونوں کو اس واقعے سے بڑا تعجب ہوا۔ بالآخر وہ حاملہ ہوئیں اور جناب اسحاق پیدا ہوئے۔ جب مدت حمل پوری ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ 1000 ستارے آسمان پر جمع ہیں۔ جب آپ نے یہ خواب حضرت جبرائیل سے ذکر کیا تو انہوں نے کہا کہ تمہارے اس فرزند کے سلب سے 1000 انبیاء پیدا ہوں گے۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل سے کہا کہ پھر حضرت اسماعیل کے لیے کیا ہے؟ انہوں نے عرض کی کہ اس کی نسل سے خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوں گے جو سب کے سرتاج ہوں گے۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام خدا کا شکر ادا کرنے لگے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جب حضرت سارہ علیہ السلام نے بشارت تولید پر تعجب کیا تو جناب جبرائیل نے بھنے ہوئے گوشت کو اشارہ کیا، وہ گوسالہ بن کر ماں کا دودھ پینے لگا۔ پھر ان کے ایک اشارے سے وہ درخت جو گھر میں سوکھا کھڑا تھا سرسبز و شاداب ہو گیا۔ پھر فرمایا کہ اے سارہ، جو خدا بھنے گوشت کو گوسالے کی شکل دے سکتا ہے اور سوکھے درخت کو ہرا بھرا بنا سکتا ہے، وہی بوڑھے مرد و زن سے اولاد بھی پیدا کر سکتا ہے۔ مختلف روایات کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام برابر حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت حاجرہ کو دیکھنے آیا کرتے تھے۔ البتہ جب تیسری مرتبہ وہ جب تشریف لائے تو اس وقت حضرت اسماعیل جوان تھے اور ان کی عمر 13-14 برس کی تھی اور ان کے پاس کافی گوسفند وغیرہ بھی تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے یہ حالات دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس ٹھہرے ہوئے تھے کہ خداوند عالم کا حکم آ گیا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کرو۔ انہوں نے پوچھا کہ مالک کس جگہ تعمیر کروں؟ ارشاد ہوا کہ اسی جگہ بناؤ جس جگہ عہد آدم میں قبہ تھا، جسے طوفان نوح کے موقع پر ہم نے آسمان پر اٹھا لیا تھا۔ اس کے بعد خدا نے جبرائیل کو بھیجا، انہوں نے آ کر نشان بنا دیا اور خط کھینچ دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کعبہ شروع کر دی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر گارا وغیرہ بنا دیتے تھے اور حضرت ابراہیم دیوار اٹھاتے جاتے تھے، یہاں تک کہ 9 ہاتھ بلند دیوار بن گئی۔ پھر خدا نے حضرت ابراہیم سے فرمایا کہ حجر اسود کوہ ابو قبیس میں ہے، اسے جا کر لے آؤ۔ چنانچہ اس کو لایا گیا۔ پھر حجر اسود کی جگہ بتائی گئی اور انہوں نے اس کو نصب کر دیا۔ حجر اسود کو نصب کرنے کے بعد خانہ کعبہ میں غربی اور شرقی دروازے بھی بنائے گئے۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام جو حضرت ابراہیم کے ہمراہ تھیں،
اپنی ابا سے دروازوں پر پردے ڈال دیے۔ اس کے بعد ایک روایت کی بنا پر ملائکہ کی مدد سے اور ایک روایت کی بنا پر مقام ابراہیم کے بلند ہو جانے سے دیوار 12 ہاتھ بلند ہو گئی، پھر اپنی اصلی منزل تک پہنچی۔ ایک روایت میں یہ بھی ملتا ہے کہ خانہ کعبہ کو طور سینا، طور زینا، طور لینا اور جودی و ہرا کے پتھروں سے بنایا گیا۔ جب خانہ کعبہ تیار ہو گیا تو 8 ذی الحجہ کو حضرت جبرائیل نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ اپنے لیے پانی مہیا کرو، کیونکہ اس زمانے میں منی اور عرفات میں پانی نہ تھا، اسی لیے اس دن کو یوم ترویہ کہتے ہیں۔ خانہ کعبہ کی تکمیل کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدا کی بارگاہ میں شکر گزاری کی اور دعا کی کہ اے خدایا، تو دعا کا سننے والا ہے، میری اس محنت تعمیر کعبہ کو قبول فرما لے۔ جبرائیل نے نازل ہو کر قبولیت کی بشارت دی، پھر انہیں مناسک حج وغیرہ بتائے اور مشغول حج ہو گئے۔ حج سے فراغت کے بعد حضرت ابراہیم عازم شام ہو گئے۔ ابھی یہ روانہ نہ ہونے پائے تھے کہ خدا کی طرف سے وحی آئی کہ اے ابراہیم، دنیا والوں کو تعمیر کعبہ سے باخبر کر دو تاکہ یہ لوگ حج کے لیے آئیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی کہ مالک، میری آواز تو نحیف ہے، یہ کہاں تک جا سکے گی؟ حکم ہوا، آواز تم بلند کرو، پہنچانا میرا کام ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے مقام پر آ کر کھڑے ہوئے۔ سب سے پہلے یمن کی طرف منہ کر کے، پھر مشرق کی طرف رخ کر کے آواز دی۔ آپ کی آواز معجزے کی صورت میں پوری دنیا میں پہنچی اور سب نے سنی، یہاں تک کہ انسانوں کے ارحام اور اسلام میں جو لوگ تھے انہوں نے بھی اس آواز کو سنا اور سب نے لبیک لبیک کہہ کر جواب دیا۔ دوستو، یہاں پر آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اس سے آگے کے حالات اگلی ویڈیو میں آپ سے عرض کریں گے۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔